بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین اور سامعین. بڑھتے ہیں ایک اور وائس میسج کی جانب. یہ نیا ہے کوئی, دیکھتے ہیں کیا پوچھ رہے ہیں. آواز ہی نہیں ہے. ہاں پتہ نہیں کیا کہہ رہے ہیں. بھائی آپ کی آواز بالکل ہی نہیں ہے. مجھے دو چیزوں کا پتہ چلا ہے, کہ گوبر بڑا سخت ہے اور تیسرا یہ ہے کہ آپ کے پروگرام دیکھتا ہوں تو اس طرح کا. آپ اگر آپ کوئی سوال کرنا چاہتے ہیں تو آپ پلیز اونچی آواز میں ریکارڈ کریں. ہو سکتا ہے کانوں پہ آپ نے لگایا ہوا ہو, گانے سن رہے ہوں تو آپ نے یہ مجھے کر دیا ہو, تو آواز نہیں آئی. تو مجھے کیا پتہ کون ہے, کیا مسئلہ ہے آپ کا. گوبر اگر سخت ہے, کتنا سخت ہے, کیا ہے, کانسٹیپیشن ہے, اس کو قبض ہے یا نہیں. آپ نے کہا میں پڑھا لکھا نہیں ہوں, تو پڑھا لکھے نہیں ہیں تو لیکن کسی سے پوچھ لیں کہ کس طرح ریکارڈ کیا جاتا ہے اور کس طرح اونچی آواز نکال کے ریکارڈ کرتے ہیں, تاکہ آپ کا جو مقصد ہے وہ مجھ تک پہنچے اور میں انشاءاللہ اس کا جواب دوں گا. دعاؤں میں یاد رکھے, اللہ قبول کرے گا. ابھی لگتا ہے کوئی اور. نہیں آواز غلطی بتائی ہے. پلیز آپ دوبارہ, میں ابھی چیک کی ہے, دوبارہ سے بھی کی ہے, تو آپ کی آواز بالکل ہی نہیں آ رہی. اگر آپ برا نہ منائیں تو یا مجھے آپ حکم فرمائیں, جہاں رہتے ہیں وہاں کسی بندے کو بھیج کے آپ سے پتہ کروا لیتا ہوں کہ آپ کو کیا مسئلہ ہے, ٹھیک ہے. پھر وہ مجھے کال کر دے گا یا میسج کر دے گا. اگر چونکہ آپ کو تو پتہ نہیں ہے نا کیسے میسج کرتے ہیں اور کس طرح ہے, تو کسی ایسے پڑھے لکھے سے پوچھ لیں. اگر نہیں ہے تو پھر بھی میں حاضر ہوں, میری جان. میں کہوں گا وہ آپ کے پاس چلے جائیں گے اور وہاں سے آپ سے پوچھ کے تو وہ بتا دیں گے, ٹھیک ہے. کئی ایک ہیں نا, کئی لوگوں کو اس طرح کی پریشانی ہے تو میں ان کی مدد کرتا رہتا ہوں, ٹھیک ہے. اللہ فضل کرے گا. اللہ اکبر.